کہ تو آپ جتنا کام رحمان کی اطاعت میں کریں گے شیطان کے خلاف جائیں گے اور خود بخود آپ محفوظ رہیں گے، اور جتنا رحمان کی اطاعت سے دور ہوں گے شیطان کی اطاعت میں رہیں گے اور خود بخود جو ہے برائی میں اور جہنم کی طرف جائیں گے۔ تو اللہ اس کے رسول کی تعلیمات کو مضبوطی سے پکڑ لیں اور اسلام میں پورے کے پورے داخل ہو جائیں۔ اللہ رب العزت جس طرح سے قرآن نے فرمایا اور کہا سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 آیت نمبر 169 کے اندر، یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافۃ ولا تتبعوا خطوات الشیطان انہ لکم عدو مبین۔ اے لوگوں جو ایمان لائے ہو مکمل پورے کے پورے اسلام میں داخل ہو جاؤ کافۃ، اور شیطان کی اتباع نہ کرنا، وہ تو تمہارا کھلا ہوا دشمن ہے۔ اسی طرح جہاں تک ہو سکے پاکیزگی طہارت کے ساتھ رہیں۔ تیسرا